کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت یہ تھی کہ جب سفر پہ جاتے تو اہل خانہ کو، اقربا کو، اصحاب رسول کو سب سے مل کر حضور تشریف لے جاتے. لیکن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سب سے آخر میں ملتے، اور جب سفر سے واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے حضرت فاطمہ کو ملتے. اور یہ محبت کا ایک رنگ ہوتا ہے کہ کم از کم جدائی کے لمحے جو ہیں وہ پڑے. تو سیدہ سے سب سے آخر میں ملتے، اور یہ محبت کی علامت ہوتی ہے، جو بہت پیارا ہو بندہ اس سے سب سے آخر میں ملتا ہے کہ اب تیرے بعد کسی کو نہیں ملوں گا، اور جب واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے انہیں ملتے. تو حضور کے عمل سے، حضور کے انداز زندگی سے یہ پتہ چلتا تھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضور کو کتنا پیار ہے. تشریف لاتی فاجلسہا فی مجلسہ، حضور انہیں اپنی مسند کے اوپر بٹھاتے، ان کی پیشانی چومتے، عزت و وقار سے نوازتے. لیکن حضور کا عمل، حضور کا رویہ، حضور کا انداز محبت یہ بتا رہا تھا کہ اس شہزادی سے حضور کا کتنا پیار ہے. لیکن اس کے باوجود حضور نے ارشاد بھی فرمایا کہ یہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور پھر یہ بھی فرمایا جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا، دکھی کیا، پریشان کیا، اذیت میں مبتلا کیا، اس نے مجھے دکھی اور اذیت نہ کیا. مجھے بتائیے کسی عورت کے لیے سب سے بڑا دکھ کیا ہوتا ہے کہ اس کے بیٹے کو تکلیف پہنچے، اس کی بیٹی کو تکلیف پہنچے. اپنی تکلیف کو وہ گوارا کر لیتی ہے، اپنی اولاد کی تکلیف اس کو گوارا نہیں ہوتی. اور اگر کسی خاتون کے سامنے اس کے بیٹے کو تکلیف پہنچے، اذیت پہنچائی جائے، حتیٰ کہ شہید کر دیا جائے، تو پھر کیا اس پر گزرتی ہے؟ سیدہ فاطمہ تو زہرا کے شہزادے کو پیاسا رکھ کے کربلا میں شہید کیا گیا. اس خاندان کے چشم و چراغ جس طرح اذیت میں مبتلا ہوئے، چھوٹے علی اصغر کی گردن میں دو شاخہ تیر مار کر کے انہیں شہید کیا گیا، اور دیگر شہزادگان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، تو کیا گزری ہوگی سیدہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے دل پر، ان کے قلب اطہر پر. تو پھر وہ کتنی ناراض ہوئی ہوں گی، اور کس قدر ان کو دکھ اور صدمے کی کیفیت پہنچی ہوگی. تو اب حضور نے فرمایا کہ جس نے فاطمہ کو غضبناک کیا، دکھی کیا، آزردہ کیا، پریشان کیا، تو اس نے مجھے آزردہ کیا، اس نے مجھے پریشان کیا، اس نے مجھے دکھ دیا، اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، اس نے مجھے غضبناک کیا. تو ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو یزید کو رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ جس پر کہرو غضب نازل ہوا، اللہ کے رسول بھی ناراض ہیں، شہزادی رسول بھی ناراض ہیں. تو جس پہ رسول ناراض ہیں اس پہ رب راضی ہو سکتا ہے؟ اس پہ اللہ رحمتیں نازل کرے گا یا کہرو غضب نازل کرے گا؟ تو وہ کس طرح رحمتوں کا مستحق ہو سکتا ہے جس پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غضبناک ہیں؟ تو سیدہ فاطمہ سے حضور بہت زیادہ پیار کرتے تھے، اور جب وہ کوئی کام کہتی تھیں تو حضور اس کو ٹالتے نہیں تھے.